متقین ایک گروہ ہے, اس کے بعد دوسرا گروہ وہ ہے جو کفر کا راستہ اختیار کریں گے. تیسرا گروہ جو ہے وہ منافقین کا ہے. ان کی صفات یہ بیان کی گئیں کہ وہ بڑے ہوشیار بنتے ہیں, اندر کچھ باہر کچھ, لوگوں کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں, اللہ کو اللہ کے رسول کو کسی کو دھوکہ نہیں دے پائے, اپنے آپ کو دھوکہ. ما یخدعون الا انفسهم, انسان کسی اور کو اتنا دھوکہ نہیں دیتا ہے جتنا اپنے آپ کو دیتا ہے. انسان کسی اور کے ساتھ اتنا جھوٹ نہیں بولتا ہے جتنا اپنے آپ کے ساتھ جھوٹ بولتا ہے اور اپنے آپ کو بے وقوف بنا دیتا ہے. فرماتا ہے یہ منافقین کی صفت ہے. اور فرمایا کہ ان کے دل میں بیماری ہے دوغلے پن کی, اللہ اس بیماری کو اور بڑھا دیں گے. اور عقل سے عاری لوگ ہیں, بڑے اپنے آپ کو ہوشیار سمجھتے ہیں. فسادی لوگ ہیں, اپنے آپ کو مصلح سمجھتے ہیں. یہ ان کی صفات ہیں.